बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माई चैनल हुरा एंड हनान। दोस्तों, आज हम बात करेंगे 10वें मुहर्रम के बारे में, जो आज का दिन है बहुत फजीलत वाला दिन है, जिसको यौम आशूरा भी कहा जाता है। मेरी वीडियो को पूरा ज़रूर गौर से देखिएगा। बहुत अहम बातें मैं आपके साथ शेयर करना जा रही हूँ। इंशाल्लाह आपको बहुत सुकून मिलेगा ये वीडियो देख के। इस दिन को ज़्यादा हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के हवाले से भी जाना जाता है। हमारे अहलुल बैत जो थे और उनके हवाले से ज़्यादा इस दिन की फजीलत जो है इसको जाना जाता है और इस दिन का अहमियत है हमारी नज़रों में। इसके साथ साथ इस दिन के बारे में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अल्लाह ताला ने हर नबी की, हर पैगंबर की जो तौबा थी इसी दिन कबूल की थी। इस दिन की अल्लाह ताला के नज़दीक बहुत ज़्यादा फजीलत है और ये दिन इस तरह का है कि ये ज़ाया करने वाला नहीं। हमें सारा दिन अल्लाह ताला से तौबा, इस्तग़फ़ार, माफ़ी का विर्द करना चाहिए। अल्लाह ताला हर दुआ इस दिन में ज़रूर कबूल करते हैं और ये इस यकीन के साथ होनी चाहिए कि हमारा रब हमारी ज़रूर दुआ सुनेगा। इस तरह नहीं होना चाहिए कि हम लोगों ने कभी अपने मतलब के अलावा मांगना सीखा ही नहीं है। अगर कोई मतलब होगा तो हम नमाज़ पढ़ेंगे, कोई परेशानी आ गई तो हम वजीफ़े निकालना शुरू कर देते हैं। आगे पीछे हमें नमाज़ों का, कुरान का, वजीफ़े का पता भी नहीं होता। हमारे अहलुल बैत का जो तरीक़ेकार था वो क्या था, उन्होंने दीन की खातिर अपने जाने कुर्बान की, शहीद हुए, वो शहादत की राह पे वो चले। अल्लाह ताला ने उनको जन्नत के फूल कहा है। क्यों कहा है? इतनी बड़ी कुर्बानियाँ उन्होंने दी। किसके लिए दी थी? हम लोगों के लिए, हमें सिखाने के लिए कि हमारे कदमों पे हमारे नाना के जो दीन था, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पे वो कायम रहे। तो इसका मतलब ये था कि नमाज कभी, जब उन्होंने नमाज नहीं छोड़ी, मैदान जंग में उन्होंने उनका सजदा, हज़रत इमाम हुसैन का ऐसा सजदा जो कभी ज़िंदगी में ना किसी ने किया और ना ही कोई क़यामत तक करेगा, अल्लाह ताला को पसंद है। सबको एक मिसाल कायम की। जब उन्होंने मैदान जंग में अपनी सजदा नमाज नहीं छोड़ी तो हम लोग अपनी फ़र्ज़ नमाज कैसे छोड़ देते हैं। आप यकीन जानिए, ईद वाले दिन मस्जिद में जिस कदर रश होगा, ईद की नमाज़ पे पूरा साल मस्जिदें वीरान पड़ी होती हैं। 2 सफ़े होती हैं, 1 सफ़ होती है, 3 सफ़े वो बहुत मुश्किल से होती हैं। पढ़ने वाले नमाजी बहुत कम होते हैं। पूरा साल हमें पता ही नहीं होता। हम अपने बच्चों को क्या सिखाएंगे? हमारे जो अहलुल बैत से असल प्यार करने का मतलब क्या है? आज के दिन जो 10वां मुहर्रम था, मेरी वीडियो बनाने का मतलब ये था कि हम अपनी औलाद को भी ये तालीम दें और ख़ुद भी हमें अमल करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हमारे अहलुल बैत जो थे उनसे मोहब्बत का तो मतलब ही यही है कि हम नमाज, कुरान और अपने जो दीन पे कायम रहें। ये नहीं कि हम आराम से जब हमें ज़रूरत पड़ेगी हम वजीफ़े करेंगे, जब ज़रूरत पड़ेगी नमाज़ पढ़ ली। पूरा साल 1 महीना, 2 महीने हमें नमाज़ पढ़ने का पता ही नहीं होता हर घर में। बल्कि ये मामूली बात हो गई है। बहुत ही कम घर होंगे जिनमें 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ते होंगे लोग और बच्चों को भी ये तरबियत देते हैं। जब हम खुद नमाज़ नहीं पढ़ेंगे तो हमारे बच्चों पे क्या असर होगा, वो आने वाली नस्लें जो हैं उन पे क्या असर होगा। हमने अपने अहलुल बैत के तरीके पे चलना है तो 5 वक़्त का नमाज़ी बनना पड़ेगा और सख्ती से अपने बच्चों को, 7 साल के बच्चे को नमाज़ पढ़ाने का कहना पड़ेगा। पर्दा करने की अल्लाह ताला और तौफ़ीक दे। जो जन्नत की खातून थी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, उनका पर्दा कैसा था? हम तो उनके पर्दे जैसा पर्दा भी नहीं कर सकते। तो नॉर्मली इंसान जितना पर्दा कर सकते हैं उतना ही कर लें हम लोग। उनकी बातों पे अमल तो करके देखें। अल्लाह ताला कैसे इंसान की कामयाबियाँ और खुशियाँ दुनिया में भी देगा और आखिरत में भी देगा। अल्लाह ताला सबके दुआएं कबूल करेगा। हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से किसी ने पूछा कि बारिश की किल्लत है, क्या पढ़ें? उन्होंने कहा इस्तग़फ़ार पढ़ें। फिर दूसरा शख्स आया, उसने कहा बे औलाद हूँ, औलाद के लिए बता दें। उन्होंने कहा इस्तग़फ़ार करें। फिर तीसरा आया, उसने रिज़्क़ की तंगी की, उनके मोहताज हूँ, तंगदस्ती की, जो किल्लत की शिकायत की, तो उन्होंने कहा इस्तग़फ़ार पढ़ें। किस बात के लिए उन्होंने कहा इस्तग़फ़ार की थी? पूरे कुरान में अल्लाह ताला ने खुद फरमाया जो इस्तग़फ़िरुल्लाह का विर्द करेगा मैं ऐसे ऐसे रास्ते निकालूंगा, किसी चीज़ की उसको तंगी नहीं दूंगा। पूरा कुरान ही अल्लाह ताला की रहमत है। अल्लाह ताला ने पूरे कुरान में कोई चीज़ ऐसी नहीं जिसका हमारे लिए हल ना रखा हो। मुश्किलें आसान करने के लिए कुरान पाक है, हर चीज़ के लिए कुरान पाक है। नमाज़ पढ़े, कुरान पढ़े, कुरान को खोल के तो देखें। हमने मकसद के बगैर कभी दुआ मांगनी नहीं सीखी और बच्चों को भी हमने यही, वो भी बच्चे हमारे आने वाली नस्लें भी यही देख रहे हैं कि हमें कोई मतलब होगा, हम वजीफ़े तलाश कर रहे होते हैं, हमारी मुश्किल आसान हो जाए, कौन सा वजीफ़ा पढ़े, हमारा ये काम हो जाए, कौन सा वजीफ़ा पढ़े। अल्लाह ताला से कभी मकसद के बगैर मांग के तो देखें, अल्लाह ताला कितनी रहमतें, कितनी बरकतें करेगा। मेरी ये वीडियो बनाने का मतलब ये था कि आज का दिन जितना अल्लाह ताला के नज़दीक अहम है उतना ही हमें
ہمارے لیے بھی ہونا چاہیے۔ سارا دن اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کا ورد کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ کے تو دیکھیں جس قسم کی بھی پریشانی ہے اللہ تعالیٰ سب کی پریشانیاں دور کرنے والا ہے، بے گھروں کو گھر عطا کرنے والا ہے، بے اولادوں کو اللہ تعالیٰ اولاد عطا کرنے والا ہے، جو محتاج ہیں اللہ تعالیٰ محتاجی سے بچانے والا ہے، بے رزق ہیں جن کو رزق میں کاروبار میں جن کے حالات بہت زیادہ خراب ہیں اللہ تعالیٰ حالات بہتر بنانے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے کبھی مقصد کے بغیر مانگ کے دیکھیں، اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے اللہ تعالیٰ کے لیے محبت کر کے، اہل البیت کے لیے محبت کر کے مانگ کے دیکھیں، اللہ تعالیٰ کس طرح جولی خوشیوں سے بھر دیں گے۔ یہ میری سب سے جو بیمار ہے، پریشان حال ہیں، بے اولاد ہیں، بے گھر ہیں، سب کے لیے یہ میری خاص ریکویسٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ کے دیکھیں، سچے دل سے، کسی کے پاس جانے کے بغیر، کسی در پہ مانگنے کے بغیر، اللہ تعالیٰ سے وضو کر کے، نماز پڑھ کے، ہاتھ اٹھا کے دعا مانگ کے دیکھیں، قرآن پڑھ کے دیکھیں، آپ کے دلوں کو کتنا سکون ملتا ہے اور کس طرح اللہ تعالیٰ خوشیاں آپ کو دے گا۔ اگر اللہ تعالیٰ تھوڑا سا انسان کو غم دیتا ہے تو اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ خوشیاں بھی انسان کو دیتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو انسان ایک روٹی کا جو نوالا ہوتا ہے نا وہ بھی اپنے منہ کے اندر نہیں ڈال سکتا اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر۔ تو ہم کس طرح اتنی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، آج کے دن کا مطلب بھی سمجھے نا، ہمیں یہ پتہ ہوتا ہے محرم آ گئے ہیں، ہم اپنے بچوں کو بھی بتا رہے ہیں محرم آ گئے ہیں، محرم میں یہ نہیں کرنا، محرم میں وہ نہیں کرنا، بس یہ دن 10 دن تک ہم نے محدود کر لیا اپنی زندگی کو، اپنے بچوں کو۔ اب کبھی یہ نہیں بتایا کہ بیٹا ہمارے اہل البیت کیا کہہ کے گئے ہیں، وہ کیا کہہ رہے تھے، وہ میدان جنگ میں بھی انہوں نے نماز نہیں چھوڑی اپنی، حضرت امام حسین کا وہ سجدہ جو قیامت تک ساری دنیا کو یاد رہے گا، وہ سجدہ کوئی اس طرح کا کر ہی نہیں سکتا۔ کبھی بچوں کو بتایا کہ سجدے میں دعا مانگ کے دیکھو، وضو کرو، سجدے میں مشکل یا پریشانیاں دعا مانگ کے تو دیکھو اللہ تعالیٰ کیسی دعائیں قبول کرتا ہے۔ ہم اپنی آنے والی نسلوں کو خراب کر رہے ہیں، بہت زیادہ ہم نے خراب کر دیا۔ ان کو بتائیں، اپنے بچوں کو آپ نے خود نہیں سمجھانا، کوئی بھی نہیں سمجھائے گا، جتنی تربیت ماں باپ خود کرتے ہیں بچوں کی کوئی دوسرا نہیں کرتا۔ ان کو رات کو جب بھی لیٹتے ہوتے ہیں سونے سے پہلے تھوڑی دیر کے لیے ان کو سمجھائیں، کوئی سارا دن اگر آپ کو ٹائم نہیں بھی ملتا سوتے ٹائم تھوڑی سی اپنے نبیوں پیغمبروں کے بارے میں اپنے بچوں کو سکھائیں، تو دیکھنا آپ کی زندگی، آپ کے بچے، ان کی تربیت کس طرح زبردست ہوگی اور آپ کے بچے فرما بردار ہوں گے۔ اور انشاءاللہ ہمیشہ نماز کے بعد دعا مانگا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہماری آخرت اور ہماری یہ دنیا بہتر بنائے، ہمارا جو خاتمہ ہے، موت ہے ہماری، وہ ایمان پہ ہو، کلمہ نصیب ہو، اپنے نبی کا اللہ تعالیٰ ساتھ عطا فرمائے۔ نبی کا ساتھ ہوگا، اہل البیت کا ساتھ ہوگا تو ساری مشکلیں آسان ہو جائیں گی۔ تو اللہ تعالیٰ اس طرح کی عبادت کرنے کی توفیق دے جس میں اللہ تعالیٰ کا ساتھ ہو، اللہ تعالیٰ کی نبی کا ساتھ ہو، اہل البیت کا ساتھ ہو۔ ہم لوگ کس دنیا میں چکروں میں پڑ گئے ہوئے ہیں، ہم لوگ بالکل بھول چکے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں۔ اپنے بچوں کو بھی بڑے اسکول کی تعلیم ضرور دے رہے ہیں، لیکن جو دور آ گیا ہے مجھے یہ ویڈیو بنانے کی بہت زیادہ ضرورت محسوس ہوئی، کیونکہ جو وقت آ گیا ہم لوگ جو اسکول کی تعلیم بچوں کو ساتھ دیتے ہیں ہمیں فکر پڑ جاتا ہے، ہمارا بچہ 5 سال کا ہو گیا، 4 سال کا ہو گیا، اس کو اچھے اسکول میں ایڈمیشن کروا دیں، یہ نہیں سوچا اس کو قرآن پڑھانا ہے، اس کو نماز پہ بھی لگانا ہے، ساتھ ساتھ اس کو اپنے نبی پیغمبروں کی باتیں سب کا پتہ چلنا چاہیے کہ کون سے پیغمبر کی کون سی توبہ قبول ہوئی، ان کی امت کے ساتھ کیا ہوا، کون سی نبی کیا کہہ کے گئے ہیں، کبھی نہیں بتایا ہم نے، یہ کم بچوں کو پتہ ہوگا، ہمارے اتنے بڑے بچے ہو جاتے ہیں ان کو نہیں پتہ ہوتا۔ یہ محرم کا بھی جو ہم نے 10 محرم چھوٹے بچوں کو تو پہلے یہی کہتے رہتے ہیں کہ یہ محرم ہے، آپ نے ایسے نہیں کرنا ویسے نہیں کرنا، کبھی نہیں، پورا سال بھی تو رمضان کے مہینے کی طرح روزے نمازیں پڑھ کے دیکھیں، رمضان کے مہینے کی طرح بن کے تو دکھائیں، محرموں کے جس طرح 10 دن ہوتے ہیں اس طرح بن کے تو دکھائیں، سارا سال بھی نہ بھولیں کہ ہم اہل البیت کے جو ان کے ہم نے نقش قدم پہ چلنا ہے، پڑھیں تو صحیح، وہ اپنے نانا کے دین کی خاطر انہوں نے جانیں قربان کی، اس دین پہ عمل کر کے تو دیکھیں۔ پلیز ایک آخری بار ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ ابھی بھی موت کا وقت اللہ تعالیٰ نے کسی کو بھی نہیں بتایا، ابھی بھی ہمارے پاس وقت ہے، ہمیں اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے، اپنی اولادوں کی زندگی بہتر بنانے کے لیے ان کو بتانا پڑے گا، ان کی تربیت کرنی پڑے گی، تربیت خود بخود نہیں ہوتی، بتانا پڑتا ہے ہر بات کا، پھر بچوں کی بھی تربیت کی جاتی ہے، ان کو کھانا پینا خالی دینے سے نہیں ہوتی۔ آپ یقین جانیے ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے، نماز قرآن پڑھتے رہا کریں، بے حیائی سے بچے پردہ کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ پھر انشاءاللہ تعالیٰ میری سب کے لیے دعا ہے، اللہ تعالیٰ سب کی نیک حاجات پوری فرمائے، سب کو اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے، جو وفات پا چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، جو بھی اولاد ہیں اللہ تعالیٰ آج کے دن کے صدقے سب کی جو ہے جولیاں بھر دے، سب کی جو دلی خواہشیں ہیں سب کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔